احتساب کا جنازہ نکل گیا ہے. 95% مقدمات جو احتساب کے تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے ہیں. کے پی سے تعلق رکھنے والے مولوی صاحب اور ان کی پارٹی کے خلاف جتنی انکوائریز تھیں, جو چارجز تھے, جو سرکاری زمینیں ہڑپ کی گئیں اور درجنوں کنال اور گزوں میں نہیں کی گئیں, ایکڑوں میں کی گئیں, وہ سارے کا سارا اب اس کے اوپر فاتحہ پڑھ لی ہے سب نے مل کے جو پی ڈی ایم والے تھے. اور یہ جس کام کے لیے آئے تھے وہ انہوں نے کر لیا ہے, اور وہ تھا این آر او ٹو. صحیح معنوں میں پاکستان آج بنانا ریپبلک, ویسی بنانا ریپبلک جس کا ایجنڈا کوئی عوام نہیں ہے, غربت کا خاتمہ نہیں ہے جو انہوں نے بنائی ہے امپورٹڈ نے, اس کا ایجنڈا ہے لوٹو دے پھوٹو. بڑے بڑے پورے پورے بینک انہوں نے لوٹے ہیں, یہ کیک نہیں کھاتے چوری کر کے, یہ بیکری چوری. احتساب کا جنازہ نکل گیا ہے. 95% مقدمات جو احتساب کے تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے ہیں. کے پی سے تعلق رکھنے والے مولوی صاحب اور ان کی پارٹی کے خلاف جتنی انکوائریز تھیں, جو چارجز تھے, جو سرکاری زمینیں ہڑپ کی گئیں اور درجنوں کنال اور گزوں میں نہیں کی گئیں, ایکڑوں میں کی گئیں, وہ سارے کا سارا اب اس کے اوپر فاتحہ پڑھ لی ہے سب نے مل کے جو پی ڈی ایم والے تھے. اور یہ جس کام کے لیے آئے تھے وہ انہوں نے کر لیا ہے, اور وہ تھا این آر او ٹو. صحیح معنوں میں پاکستان آج بنانا ریپبلک, ویسی بنانا ریپبلک جس کا ایجنڈا کوئی عوام نہیں ہے, غربت کا خاتمہ نہیں ہے جو انہوں نے بنائی ہے امپورٹڈ نے, اس کا ایجنڈا ہے لوٹو دے پھوٹو. بڑے بڑے پورے پورے بینک انہوں نے لوٹے ہیں, یہ کیک نہیں کھاتے چوری کر کے, یہ بیکری چوری.